آخری شعر پیش کرتا ہوں بھائی یاسر انہاں دی خصوصی محبت دے نال اے جڑے چار پانچ شعر پیش کیتے نے تو سانا سب پڑھ رہے ہیں باقی کئی ہو دے رہے ابرو ہی لگی جانا ہے بڑی پیاری صدا لکھن والے نے ایک آخری شعر پیش کرتا ہوں بے خصوص یاسر صاحب کی سال اس وادی کی بیعت اور سفر سے راز ہوتا ہے Oh,
ਕਮਾਲ ਦਾ ਦੋਸਤੋ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਜਾਂ ਖਤਾ ਅਸਾਂ ਮਾਜ਼ਰ ਚਾਹਣਾ ਆ ਯਾਰ ਜਿੰਦਾ ਸਬਤ ਬਾਕੀ